बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू सऊदी इन्फो और मैं हूं मोहम्मद कबीर। लोग कमेंट कर रहे हैं आउट पास के बारे में। आउट पास के बारे में बहुत ज़्यादा सवालात आ रहे हैं। इससे पहले मैं 2 वीडियो बना चुका हूं पूरी डिटेल के साथ। मैं आपको कुछ चीज़ों के बारे में अब बता देता हूं जो लोगों ने यहाँ पर सवालात किए हैं। कुछ लोग कह रहे हैं कि आउट पास मिल रही हैं मगर खरूज नहीं लग रहा। तो इसकी डिटेल में पहले से बता चुका हूँ कि ये आउट पास नहीं है। ये एक पाकिस्तान एम्बेसी की तरफ से एक एफ़र्ट है। वो कोशिश कर रही हैं कि पाकिस्तानियों को फैसिलिटेट किया जाए और उनको सहूलत दी जाए कि वो किसी तरह भी अपने मुल्कों को वापस जा सकें। और पाकिस्तान एम्बेसी अल रियाद लोगों को पेपर बना के दे रही हैं। ये आउट पास नहीं है। एक बंदे ने सवाल किया है कि आउट पास अरर वालों का है रियाज में। जी बिल्कुल, आप सऊदी अरब के किसी भी शहर में हैं, आप चाहे किसी भी शहर में हैं, आपको आउट पास नहीं बल्कि ये पेपर मिलेगा। आप पाकिस्तान एम्बेसी रियाज में आ जाएं, वहाँ पर आपको पेपर मिलेगा और उसके बाद वो आपको भेज देते हैं मकतब अमल में और इसके बाद तरहील सेंटर में भेजते हैं। तो मकतब अमल वाले आपके पेपर पर लिख देते हैं कि आप अरर में अगर तो मकतब है मकतब अमल वालों का या कहीं साथ किसी शहर में, तो वहाँ आपका केस ये फॉरवर्ड कर देते हैं। तो फिर आप वहाँ पर जाकर अपना प्रोसेस जारी रख सकते हैं। तो एक और साहब हैं, ये कह रहे हैं जी भाईजान मैंने सुबह जद्दा और रियाज एम्बेसी कॉल की थी, जद्दा में टाइम नहीं है, ये टाइम बस रियाज में मिल रहा है। जी बिल्कुल, ये जद्दा, दमाम, तबूक किसी और शहर में नहीं है, ये सिर्फ रियाज में है, इसके अलावा किसी भी शहर में नहीं है। तो अगर आपके पास टाइम है तो आप कोशिश करें, क्योंकि बहुत ज़्यादा लोग चाहते हैं वो निकल जाएं यहाँ से, लेकिन उनके पास कोई ऐसा तरीका नहीं था, रास्ता नहीं था। तो अभी एक रास्ता मिला है आप लोगों को, तो आप कोशिश करें रियाज का चक्कर लगाएं और रियाज मकतब अमल में जब आप जाएंगे तो वो आपके पेपर पर लिख देंगे, आपको फॉरवर्ड कर देंगे। जहाँ भी आप जिस शहर में रहते हैं तो वो आपको वहाँ पर भेज देंगे। तो ये एक साहब कह रहे हैं कि कंपनी ने मुझ पर केस किया है, पैसों का अबशर अकाउंट में सफ़र 1450 तक बंद हुआ है। तो ये इनका केस है, ये केस वालों के लिए नहीं है। आप पर किसी किस्म का अगर केस है तो आपको इसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। ये सिर्फ उन लोगों के लिए है जिन लोगों के अकामे एक्सपायर हैं या जिनके हुरूब लगे हुए हैं। हुरूब वाले भी वो हैं जो मतलूब नहीं है, जिन पर किसी किस्म का कोई केस नहीं है कफ़ील की तरफ से, सिर्फ हुरूब है, तो इन लोगों को फैसिलिटेट किया जा रहा है। तो आगे ये पूछ रहे हैं जनाब जिनका अकामा ख़त्म है उनसे मकतब अमल की पूरी फ़ीस मांगी जा रही है। बिल्कुल ये ऐसे ही है, आपने ठीक कहा कि फ़ीस तो मांगी जाएगी आपसे। मैं आपको दो चीज़ें यहाँ पर बता देता हूँ। दो लोग गए थे मकतब अमल में, उस पहले गए थे एम्बेसी में, एम्बेसी से उनको भेजा गया तरहील में, तरहील से फिर उनको भेज दिया गया मकतब अमल में। और जो जिनके अकामे ख़त्म थे तरहील से उनको भेजा गया जेल में, शमीसी जेल में। और जो थे हरूब वाले उनको मकतब अमल में भेज दिया गया। तो मकतब अमल वालों ने कहा कि आप जवाज़ात चले जाएं, और जो जिसका अकामा ख़त्म था उसको भी बोला कि आप जवाज़ात चले जाएं। जब वो दोनों बंदे एक ही दिन में एक ही टाइम में इकट्ठे जवाज़ात में गए हैं, तो जिसका अकामा ख़त्म था उससे कहा गया कि आपका अकामा ख़त्म है, आप जाएँ अकामा तजदीद करें, खरूज नहाई लगवाएँ और चले जाएँ। और जिसका हरूब था उससे कहा गया कि आप अपने कफ़ील को साथ लेकर आएँ। तो वो इंशाअल्लाह बंदा कल या परसों अपने कफ़ील को साथ लेकर जाने वाला है, उससे मेरी बात हुई है। जो भी मज़ीद अपडेट होगी मैं आपके साथ शेयर करता जाऊँगा। तो मैं फिर से दोहरा रहा हूँ कि ये कोई आउट पास नहीं है, ये पाकिस्तान एम्बेसी सिर्फ कोशिश कर रही है, लोगों को एक रास्ता दिखा रही हैं कि आप जाएं। इनकी कोई जवाज़ात के साथ पाकिस्तान एम्बेसी की कोई कमिटमेंट हुई थी जिसमें कहा गया था कि ठीक है हम आप लोगों के जितने भी लीगल हैं अकामा ख़त्म वाले और हरूफ वाले तो उनको भेज देंगे। लेकिन क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा इदारे हैं, जैसे मकतब अमल है, तरहील सेंटर है, इस तरह पुलिस है, जवाज़ात है, तो सारे मिलकर काम करते हैं। ये मेरा ख्याल है कि ये मिस कोऑर्डिनेशन थी पाकिस्तान एम्बेसी की तरफ से, जिसको अच्छी तरह मैनेज नहीं किया गया। बस सिर्फ जवाज़ात के साथ कांटेक्ट किया गया और बाकी मामलात तय नहीं हुए थे, तो इस वजह से ये प्रॉब्लम पेश आई है। लेकिन फिर भी एक रास्ता है आप लोगों के पास, आप ट्राई कर सकते हैं। तो ये साहब हैं जी, ये कह रहे हैं कि मेरा अकामा ख़त्म है, देखना हरूब वगैरह है नहीं लगा हुआ। तो अगर आपका हरूब चेक करना है, किसी का हरूब किसी का है
या उसे नहीं पता तो आप कमेंट में अपना अकामा नंबर लिख दें, मैं आपको बता दूंगा कि आपका हरूब है या नहीं। तो इसके बाद कह रहे हैं कि 22 दिन हैं भाई, बाकी हो सकता है और भी मिल जाए और हरूब दे के जा सकता है। मुझे समझ नहीं है, ये 22 दिन कह रहे हैं कि क्या हुआ 22 दिन आपका हरूब लगा हुआ है या 22 दिन का आप टाइम कह रहे हैं। टाइम तो अभी कोई फिक्स नहीं है कि कब ये आउट पास बंद होने वाले हैं, और क्योंकि ये स्टार्ट भी अचानक हुए थे, इनकी कोई बाकायदा प्लानिंग नहीं हुई, पहले से कोई इस किस्म की खबर नहीं आई कि कोई काम हो रहा है इस प्रोजेक्ट पे। अचानक से ऐलान हुआ और ये काम शुरू हो गया और इसका बंद होने का भी कोई टाइम नहीं है। तो यहाँ मैं हरूब वालों को एक और चीज़ बताता चलूँ कि 15 दिन का हरूब होता है। 15 दिन के अंदर आपका कफ़ील आपका हरूब ख़त्म कर सकता है। ये अबशर के ज़रिए हरूब लगता है ऑनलाइन, मगर जब ख़त्म करना है इस हरूब को तो लाजमी आपके कफ़ील को जवाज़ात जाना पड़ेगा, तभी ये हरूब ख़त्म हो पाएगा। इसके अलावा ये हरूब ख़त्म नहीं होता। और 15 दिन के अंदर ही आप मकतब अमल जा सकते हैं, अपनी रिपोर्ट करवा सकते हैं कि आपके कफ़ील ने आपका हरूब गलत लगा दिया है, तो आप कफ़ील के ख़िलाफ़ केस कर सकते हैं। तो आप ज़रूर जाइएगा, क्योंकि 15 दिन के बाद कोई ऐसा ऑप्शन नहीं है, कफ़ील के पास भी ऑप्शन नहीं है। पहले टाइम होता था कि कफ़ील जाकर आपका हरूब कैंसिल करवा लेता था, लेकिन अभी कोई चांस नहीं है, क्योंकि न्यू रूल है उसके मुताबिक अब कफ़ील भी 15 दिन के बाद आपका हरूब कैंसिल नहीं कर सकता। तो उसके बाद ये कह रहे हैं भाई मैं विज़िट वीज़ा में आया था, क्या मैं जाके वापस आ सकता हूँ? आप ट्राई कर सकते हैं। कह रहे हैं भाई मैं विज़िट वीज़ा में आया था, क्या मैं जाके वापस आ सकता हूँ? बिल्कुल, आप अगर अभी तक लीगल हैं तो लीगल हैं, यानी आपका वीज़ा एक्सपायर नहीं हुआ, आप वीज़ा एक्सपायर होने से पहले पहले वापस चले जाते हैं तो फिर आप वापस आ सकते हैं। यहाँ पर ये भी मैं आपको बताता चलूँ, जो अभी सिस्टम चल रहा है हरूब का आउट पास वाला, तो यहाँ पर ये गारंटी नहीं दी जा रही। यहाँ पर क्लियरली कहा गया है कि आपके आने के चांस नहीं हैं, इसकी कोई गारंटी नहीं है कि आप दोबारा वापस सऊदी अरब में आ सकते हैं या नहीं आ सकते। ये एक सवाल करते हैं भाईजान, क्या जद्दा वाला रियाज जाके लगवा सकता है? जी बिल्कुल, आप किसी भी शहर में हैं आप जाएं, और जद्दा में हैं या किसी भी शहर में आप रियाज पहुंचें, वहां से अपना पेपर लें, मकतब अमल वाले आपका केस फॉरवर्ड जद्दा में कर देंगे और फिर आप वापस जद्दा चले जाएं और बाकी प्रोसेस वहां पर होगा। तो उसके बाद ये एक साहब हैं जी, इंडिया वालों को टाइम कब मिलेगा? इंडिया वालों का नहीं मिल रहा अभी तक कोई टाइम। इंडिया वालों को कोई भी टाइम मिलेगा तो इंशाल्लाह ज़रूर आपके साथ शेयर करेंगे। ये सिर्फ पाकिस्तान एम्बेसी ही कर रही है। तो एक और सवाल है जी, वो लोग जो किसी वजह से वापस नहीं आ सकते तो किस तरह पता चलेगा कि आपका इतना टाइम बाकी है? किसी का 3 साल होता है, किसी का 5, तो इनका किस तरह पता चलेगा कि किसका कितना वक्त बाकी है? ये तो रूल्स हैं कि हरूब वाले जो लोग हैं वो अगर जाते हैं तो 3 साल तक वापस नहीं आ सकते। इसी तरह अगर किसी का हज फिंगर हो जाती है तो 10 साल तक वापस नहीं आ सकते। तो ये तो तब भी पता चलेगा जब आप बताएंगे कि आपका मसला क्या है, तो इंशाल्लाह फिर आपको मैं बताने की कोशिश करूँगा कि क्या है। तो एक और साहब हैं, ये कह रहे हैं भाई इधर हमारे 2 साल से केस लगे हुए हैं, कोई हल नहीं निकल रहा, ना कहीं काम मिलता है, अगर कहीं मिलता है तो शर्ता पकड़ कर ले जाता है, कहता है 2000 रियाल देगा तो छोड़ेगा, नहीं तो 3-4 दिन जेल में रख कर फिर छोड़ देता है, बहुत मुश्किल है। बिल्कुल, जब बंदा इल्लीगल हो जाता है, किसी किस्म का भी वो इल्लीगल है, किसी तरीके से भी इल्लीगल होता है, तो इस किस्म के मसाइल का सामना करना पड़ता है। ज़हनी टेंशन बहुत ज़्यादा, मैं समझ सकता हूँ आपकी इस बात को। तो अल्लाह रहम करे सब पर, अल्लाह सब के लिए आसानियाँ पैदा करे। ये शोएब अवान साहब हैं, ये कह रहे हैं कि इस स्कीम में जो भी जाएगा वो कभी वापस नहीं आ सकता। आज मैं कौंसलेट से पता करके आया हूँ। जी बिल्कुल, ये पहले ही उन्होंने कह दिया है पाकिस्तान एम्बेसी वालों ने कि इसकी कोई गारंटी नहीं है कि आप वापस नहीं आ सकते या आ सकते हैं। और इस तरह इसी वीडियो में पहले आपको मैं बता चुका हूँ कि अभी जो नया सिस्टम है हरूब वाला, कि आपका हरूब अगर लग जाता है और आप चले जाते हैं अपने मुल्क में, आपका ताल्लुक किसी भी मुल्क से है और किसी भी किस्म का हरूब है, तो नए कानून के मुताबिक लाइफ टाइम आप ब्लैक लिस्ट हो जाते हैं सऊदी अरेबिया में। तो ये साहब कह रहे हैं ये आउट पास ओनली फ्राम रियाद अकामा होल्डर, नहीं ऐसा नहीं है। आपका अकामा किसी भी शहर का है तो आप इस आउट पास के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आप अपने शहर से आ जाएं रियाद एम्बेसी में, आपको वहाँ से पेपर दे दिया जाएगा, फिर बाकी प्रोसेस जो है आप अपने शहर में जाकर चला सकते हैं। तो ये साहब कह रहे हैं जी, पूछना है कि इस आउट पास पर जाकर वापस नए वीज़े पर आ सकते हैं? नहीं, नहीं आ सकते आप। लाइफ टाइम आप
بلیک لسٹ ہو جاتے ہیں۔ حروب والے یہ تو کنفرم ہے کہ نیا جو رول ہے اس کے مطابق حروب والے لائف ٹائم نہیں آ سکتے، کبھی بھی نہیں آ سکتے آپ، اور جن کے اقامے ختم ہیں ان کے لیے ابھی تک 100% مجھے شیور نہیں ہے کہ وہ واپس آ سکتے ہیں یا نہیں۔ تو یہ صاحب کہہ رہے ہیں السلام علیکم، کتنے دن کے لیے کھلا ہے جی؟ یہ پہلے سے میں اسی ویڈیو میں جواب دے چکا ہوں کہ اس کا کوئی ٹائم نہیں ہے، کب بند ہو جائے، جتنا جلدی ہو سکے آپ لوگ یہ پیپر حاصل کریں، ہو سکتا ہے آپ لوگوں کو اس کا فائدہ ہو جائے۔ تو یہ صاحب ہیں پلیز کنفرم می آلسو فار انڈیا، انڈیا کے لیے نہیں ہے، یہ پاکستان ایمبیسی ہی کر رہی ہے، یہ صرف پاکستانیوں کے لیے ہے، اور گورنمنٹ، سعودی گورنمنٹ نے اس قسم کی کوئی فیسلٹی نہیں دی ہے کہ آپ لوگوں کو اس کا کوئی فائدہ ہو۔ یہ پاکستان ایمبیسی کوشش کر رہی ہے پاکستانیوں کو فائدہ دینے کے لیے۔ تو یہ کہہ رہے ہیں جی بھائی جان یہ آؤٹ پاس والا سسٹم جسٹ ریاض میں ہے یا آل سعودیہ میں؟ یہ صرف ریاض میں ہے، آپ کسی بھی شہر سے آ کے ریاض سے یہ پیپر لے سکتے ہیں۔ تو یہاں پر ایک بہت ہی اہم سوال یہاں پر آ گیا، انہوں نے کہا ہے کہ کفیل نے حروب لگایا ہوا ہے، پاسپورٹ بھی کفیل کے پاس ہے، وہ نہیں دے رہا۔ تو آپ پاسپورٹ کے لیے دوبارہ سے اپلائی کریں، آپ کو پاسپورٹ مل جائے گا، اور جن لوگوں کے پاسپورٹ ایکسپائر ہیں وہ پاکستان ایمبیسی میں جائیں، وہاں پر آپ کو 1 سال کے لیے سٹیمپ لگا دی جاتی ہے، اس سے پرانے پاسپورٹ پر 50 ریال لیے جاتے ہیں۔ تو 50 ریال دیں، آپ کے گھنٹے 2 گھنٹے میں، یہ رش کے حساب سے ہوتا ہے، اگر رش زیادہ ہے تو ٹائم لگ جاتا ہے، ورنہ آپ کو 2 گھنٹے میں وہ سٹیمپ لگا کے دے دیتے ہیں 50 ریال میں۔ یہ شریف فلک صاحب ہیں، کہہ رہے ہیں بھائی میں آج سفارہ پاکستان گیا تھا، شناختی کارڈ بنوانے کے سلسلے میں بہت لوگ باہر کھڑے ہوئے تھے، 12 بجے کے بعد اندر نہیں جانے دیتے، جس نے بھی جانا ہے صبح سویرے جائے۔ بہت اچھی بات انہوں نے یہاں پہ بتائی ہے لوگوں کے فائدے کی، کہ جس نے بھی پاکستان ایمبیسی میں اگر آؤٹ پاس کے لیے یا کسی بھی سلسلے میں جانا ہے تو 12 بجے سے پہلے پہنچے۔ بہتر تو یہ ہے کہ آپ صبح وہاں 5 بجے 6 بجے پہنچ جائیں، وہاں پہ لائنیں لگ جاتی ہیں، تو آپ پہنچ جائیں وہاں پہ ٹائم پہ۔ اگر آپ 12 بجے سے لیٹ ہوتے ہیں تو پھر آپ کو اندر ہی نہیں جانے دیا جائے گا۔ تو ایک اور صاحب ہیں، یہ کہہ رہے ہیں بھائی میرا خروج لگا ہے کہ ایکسپائر ہو گیا ہے، 1 سال سے اوپر ٹائم ہو گیا ہے، اقامہ بھی ختم ہے، کیا پروسیس ہے؟ تو جب خروج آپ کا لگ جاتا ہے اور آپ اس ٹائم میں 2 مہینے کے اندر آپ اگر ٹریول نہیں کرتے تو آپ کا خروج ایکسپائر ہو جاتا ہے، آپ اللیگل ہو جاتے ہیں، اور آپ کو پہلی بار 1000 ریال جرمانہ کر دیا جاتا ہے۔ اس کے بعد آپ کفیل سے مل کے یہ کام کر سکتے ہیں کہ آپ کا کفیل دوبارہ سے آپ کا ویزا لگوا دے، خروج نہائی لگوا دے آپ کا، یا اقامہ بنا دے، تو یہ کفیل کر سکتا ہے آپ کا، اگر آپ کا تو رابطہ کفیل سے ہے تو یہ کام آپ کا ہو سکتا ہے۔ تو ویسے اگر آپ نے پاکستان ایمبیسی میں جانا ہے، اگر قریب ہیں آپ ریاض کے، تو آپ ایمبیسی چلے جائیں، ہو سکتا ہے آپ کو کوئی یہاں پر فائدہ ہو جائے۔ تو یہ کہہ رہے ہیں جی بھائی میرا 4 سال سے اقامہ نہیں ہے، کیا میں اس قانون کے تحت جا سکتا ہوں؟ میرا اقامہ نکلا ہی نہیں تھا۔ یہ صاحب آئے تھے اور ان کا اقامہ بنا ہی نہیں، تو آپ جائیں، اس طرح تو نہیں کہا جا سکتا، کیونکہ آپ کا بھی اقامہ ایکسپائری والے میں لوگوں میں آتا ہے۔ حروب والے اور اقامہ ایکسپائری والے، یہ 2 قسم کے لوگ ہیں جن کو فیسیلیٹیٹ کیا جا رہا ہے، تو بالکل آپ ضرور جائیں، امید ہے انشاءاللہ آپ کا کام ہو جائے گا، لیکن ٹائم دینا پڑے گا، پیچھے چلنا پڑے گا۔ اگر آپ ہمت ہار جائیں گے تو پھر یہ کام نہیں ہو سکتا، کیونکہ یہ تو اپنے ہی زور پر ہے، اپنی ہی کوشش پر ہے، کیوں یہ کوئی سعودی گورنمنٹ تو آپ کو فیسیلیٹیٹ کر نہیں رہی، پاکستان ایمبیسی فیسیلیٹیٹ کر رہی ہے۔ اگر تو پاکستان ایمبیسی سے پیپر لے کے آپ جاتے ہیں، آپ کا کام نہیں ہوتا، آپ ایک بار پھر واپس جائیں پاکستان ایمبیسی میں اور پھر ان سے بات کریں کہ یہ مسائل پیش آ رہے ہیں۔ تو صاحب ہیں یہ کہہ رہے ہیں السلام علیکم، اگر 2 سال پورا ہونے کے بعد کفیل خروج نہیں لگا رہا تو کیا کروں پلیز بتائیے؟ اصولاً تو آپ 2 سال کے بعد جا سکتے ہیں، یہ تو ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کا کانٹریکٹ کتنا ہے۔ ہو سکتا ہے آپ کا کانٹریکٹ 1 سال کا ہو، آپ کا کانٹریکٹ 2 سال کا ہے، 3 سال کا ہے۔ پہلی چیز تو یہ دیکھنی پڑے گی کہ آپ کے پاس کانٹریکٹ لیٹر ہے۔ اگر کانٹریکٹ لیٹر ہے تو پھر اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ چھٹی کے لیے اپلائی کریں، چھٹی تو آپ کا حق ہے، وہ تو چھٹی آپ کو ملے گی، لیکن میرا مشورہ یہ ہے آپ کو، اگر آپ مجھ سے ذاتی مشورہ لینا چاہتے ہیں تو آپ پیار محبت سے جس طرح بھی ہو سکتا ہے کوشش کریں اور تھوڑا سا ویٹ کر لیں، تو اس قسم کے مسائل کا پھر سامنا کرنا پڑتا ہے۔ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ فیل ایسے ہی حروب لگا دیتے ہیں، پھر بندہ پھنس جاتا ہے، پھر کیس میں چلا جاتا ہے، کیس کرنے کے لیے جاؤ تو پھر کیس کے پیچھے گھومنا پڑتا ہے۔ تو بہتر ہے آپ نے 2 سال صبر کیا ہے تو آپ انتظار کریں، تھوڑا سا کوشش کرتے رہیں، پیار محبت سے جو کام ہو جائے وہی اچھا ہے۔
اس کے بعد یہ عمر حیات صاحب ہیں، السلام علیکم، خروج نہائی لگ جانے کے بعد کتنا ٹائم ہوتا ہے سعودیہ میں رہنے کے لیے؟ خروج نہائی جب آپ لگاتے ہیں تو اس وقت آپ کا کم از کم 2 مہینے جو اقامہ ہے وہ باقی ہونا ضروری ہے۔ 2 مہینے پہلے آپ اقامہ ایکسپائری سے 2 مہینے پہلے خروج نہائی لگا لیں، پھر 2 مہینے یعنی پورے 60 دن آپ کے پاس ہوتے ہیں، سعودی عرب میں سٹے کر سکتے ہیں آپ 60 دن۔ اگر تو آپ کا اقامہ کم ہے، مثلا آپ کا اقامہ باقی ہے 1 مہینے اور آپ نے خروج نہائی لگوا لیا، جب آپ خروج نہائی لگوائیں گے تب آپ کو 1 مہینے کی فیس پے کرنا پڑے گی آپ کے اقامے کی پرسنٹیج کے حساب سے، کہ آپ کے اقامے کی کتنی فیس ہے سال کی اور پھر مہینہ کتنا بنتا ہے، تو اتنی فیس آپ کو پے کرنا پڑے گی، اس طرح آپ 2 مہینے سٹے کر پائیں گے۔ یہ نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ میرا اقامہ 1 مہینہ باقی ہے اور میں خروج لگوا کے کل ہی چلا جاتا ہوں، ایسا نہیں ہے، کیونکہ خروج آپ کا لگتا ہی 2 مہینے کے لیے، خروج آپ کا 2 مہینے کا ہی ویلڈ ہوتا ہے، چاہے آپ سفر 2 دن بعد کر لیں یا 2 مہینے بعد کریں، آپ سے وہ فیس جو ہے پوری لی جاتی ہے۔ یعنی اقامہ 2 مہینے باقی ہے تب تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن اگر اقامہ آپ کا تھوڑا باقی ہے تو پھر آپ کو فیس پوری کرنی پڑے گی۔ انہوں نے کہا ہے جی اقامہ کی ضرورت نہیں ہے، بس فوٹو کاپی سے بھی ہو جاتا ہے۔ یہ تو جو لوگ گئے ہیں، میں نے ویسے پوچھا نہیں ان سے، تو اقامہ اوریجنل آپ کے پاس ہے تو پھر تو بہت اچھا ہے، اگر کاپی ہے تو میرا نہیں خیال، لیکن یہ صاحب ابھی مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہے کیا کہہ رہے ہیں، یہ بتانا چاہ رہے ہیں یا پوچھ رہے ہیں کہ فوٹو کاپی پہ کام چل جاتا ہے؟ تو یہ کہہ رہے ہیں کیا یہ سہولت ہر شہر والوں کے لیے ہے کہ نہیں ہے؟ جیسے القصیم، یہ سب کے لیے ہے سہولت، لیکن آپ کو ریاض آنا پڑے گا، کسی اور امبیسی میں نہیں ہے۔ آپ پاکستانی ہیں، سعودی عرب کے کسی بھی شہر میں ہیں تو آپ پاکستان امبیسی ریاض میں آئیں، آپ کو انشاءاللہ فیسیلیٹیٹ کیا جائے گا۔ تو یہ صاحب کہہ رہے ہیں السلام علیکم بھائی جان، ہمارا بندہ 4 منتھ ہوئے ہیں ابھی تک اقامہ نہیں بنا، ڈرائیور ہی لائسنس کے بغیر اپنے کفیل کمپنی میں کام کر رہے ہیں، وہ دوسری کمپنی میں جا سکتا ہے کفیل کو بتائے بنا؟ یعنی ان کا اقامہ بنا ہی نہیں، اگر تو آپ کے پاس پاسپورٹ ہے اور آپ کا اقامہ نہیں بنا تو پھر آپ کا اگر نئی جگہ پہ آپ کہیں نقل کفالہ کروانا چاہتے ہیں یا نئی کمپنی میں جانا چاہتے ہیں تو آپ کا جو نیا کفیل ہے آپ کو سپورٹ کرتا ہے، تو جو قانوناً کوئی ایشو نہیں ہے اسے، وہ آپ کو اپنے پاس ٹرانسفر کر سکتا ہے۔ تو یہ صاحب سوال کر رہے ہیں اگر کوئی بندہ آؤٹ پاس لے کے جاتا ہے کیا وہ دوبارہ آ سکتا ہے اور کتنے وقت میں آ سکتا ہے نیو ویزا لے کے؟ اگر آپ کے پاس کوئی انفارمیشن ہے۔ جو لیٹسٹ رول ہے، یہ صدام سیال نے سوال کیا، جو لیٹسٹ رول ہے اس میں یہ ہے کہ آپ لوگ واپس نہیں آ سکتے، حروب والے لائف ٹائم بلیک لسٹ ہو جائیں گے۔ تو آپ اگر تو اقامہ ایکسپائری والے ہیں تو مجھے 100% شور نہیں ہے کہ آپ اقامہ ایکسپائری والے واپس آ سکتے ہیں یا نہیں، لیکن حروب والے واپس نہیں آ سکتے۔ جن لوگ وزٹ یا عمرہ پر آئے ہیں اور پاسپورٹ موجود ہے اس کا کیا حل ہے؟ اس کا کوئی حل نہیں ہے۔ یہاں پر جو ابھی آؤٹ پاس مل رہی ہیں اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ عمرہ والے اور وہ لوگ جو حج کے لیے گئے اور ان کے فنگر ہو گئے، ایسے لوگوں کے لیے کوئی سہولت نہیں دی جا رہی ابھی اس طرح کے لوگوں کی، صرف یہ حروب والے اور اقامہ ایکسپائر والوں کو یہ سہولت دی جا رہی ہے۔ تو یہ صاحب کہہ رہے ہیں بھائی 3 سال پابندی نہیں لگاتے یا لگاتے ہیں؟ یہ جو حروب والے ہیں یہ ان پر تو لائف ٹائم پابندی ہے، وہ تو کبھی بھی واپس نہیں آ سکتے، اور جو دوسرے ہیں اقامہ ایکسپائری والے ان کا کچھ نہیں کہا جا سکتا ابھی تک۔ تو یہ ایک اور چیز میں یہاں پر بتاتا چلوں کہ بہت زیادہ لوگ جو حروب ہوتا ہے جن کا، یا جن کی چھٹی ایکسپائر ہو جاتی ہے، چھٹی پر جاتے ہیں واپس نہیں آتے، تو ایسے لوگ جب مرضی چاہیں حج اور عمرہ کے لیے آپ اپلائی کر سکتے ہیں، لیکن کسی بھی ورک ویزا پر آپ دوبارہ سعودی عرب میں نہیں آ سکتے۔ تو یہ صاحب ہیں جی، یہ کہہ رہے ہیں کہ دمام میں کون سی ڈیٹ کو آئے گا پاکستانی ایمبیسی؟ نہیں، ابھی تک یہ آؤٹ پاس والے پاکستان ایمبیسی دمام میں یہ شروع نہیں ہوا، جب ہوگا تو انشاءاللہ آپ کے ساتھ ویڈیو شیئر کر دوں گا۔ تو یہ صاحب ہیں جی، بھائی جان میرا اقامہ بھی ہے اور پاسپورٹ بھی ہے،
میرے اپنے پاس ہے، میرا کفیل مجھے خروج نہائی نہیں دیتا، میں کیا کروں؟ پلیز جواب دینا ضروری ہے۔ اس سے پہلے ایک بندے نے اسی طرح کا سوال کیا تھا، اس کو میں نے بتا دیا کہ بھائی بہتر ہے آپ تھوڑا سا اور برداشت کر لیں اور آپ کفیل کو کسی طرح بھی منا لیں اور چلے جائیں عزت کے ساتھ، کیونکہ اگر کفیل نے آپ کا حروب لگا دیا پھر آپ بھگتیں گے، اور اگر آپ نے کفیل پر مطلب کیس بھی کر دیا تو پھر بھی آپ کو کیس کو فالو کرنا پڑے گا، کیس کے پیچھے چلتے رہیں گے، تو مہینہ مہینہ، 2 مہینے، 3 مہینے آپ کو پھر ڈیٹ دی جاتی ہے۔ اس طرح مکتب عمل میں بہت زیادہ رش ہوتا ہے، تو بہتر ہے کہ کسی بھی طریقے سے پیار محبت سے چلے جائیں تو وہ آپ لوگوں کے لیے بہتر ہے۔ یہ صاحب ہیں انڈین ایمبیسی جدہ، آؤٹ پاس شروع ہونے ہوئے کہ نہیں؟ نہیں، انڈیا والوں کو، کسی بھی ملک والوں کے لیے یہ نہیں ہے، یہ صرف پاکستانیوں کے لیے ہے۔ تو یہ ایک صاحب ہے جی، السلام علیکم جناب، سر خروج کے بعد بندہ واپس دوسرے ویزے پہ آ سکتا ہے یا نہیں؟ بالکل، خروج کے بعد کوئی ایشو نہیں ہے، آپ کو خروج کے بعد آپ اگلے ہی دن واپس آ جائیں، کوئی پرابلم نہیں ہے آپ کے لیے، خروج والے کو کوئی ٹینشن نہیں ہے۔ تو بہت زیادہ سوالات ہیں، سوالات یہاں پر رہ گئے ہیں، مجھ سے میں کور نہیں کر سکتا۔ انشاءاللہ میں ایک نیکسٹ ویڈیو میں کوشش کروں گا کہ آپ کے باقی سوالوں کے جوابات بھی دے سکوں۔ تو امید ہے ویڈیو اچھی لگی ہوگی، ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کیجئے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔